या वदूद या सलाम, ये ऐसा वजीफा है जो निहायत तेजी से अपना असर दिखाता है। जिसके लिए भी ये अमल किया जाए उसके दिल में मोहब्बत करवटें लेने लगती, और इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ तसव्वुर में दम करना है। न किसी की तस्वीर पर दम करने की हाजत है, न चीनी पर दम करने की जरूरत, न कुछ खिलाने पिलाने का झंझट, बस उस शख्स का तसव्वुर बांध ली। तसव्वुर में दम करने ही से वो शख्स इस कदर बेकरार हो जाता है, उसके दिल में इस कदर मोहब्बत पैदा हो जाती है कि आप जो भी जायज बात मनवाना चाहे वो खुद ब खुद मानने पर आमादा हो जाता है। यही वजह है कि यह अमल इंतहाई सहल भी है और मुजर्रब व आजमूदा भी। कहा जाता है कि यह जादू से भी ज्यादा सूरत के साथ असर दिखाता है। मगर एक बात जहन नशीन कर लीजिए, इस अमल को शुरू करने से पहले चंद जरूरी बातें जानना लाजमी। अगर उन्हें जाने बगैर अमल किया जाए तो मामला वैसा ही हो जाता है जैसे कोई दवा खाई जाए मगर परहेजन न किया जाए, दवा बेअसर हो जाती है। इसी तरह अगर शराइत पर अमल न किया जाए बल्कि उनके बरखिलाफ कुछ कर लिया जाए तो इसके मुज़िर असरात भी सामने आते हैं। लिहाजा अगर आप ये अमल करने जा रहे हैं और इसका मुकम्मल और फौरी असर हासिल करना चाहते हैं, हर जायज बात मनवाना चाहते हैं, तो ये अमल इन्हीं शराइत के साथ की। आइए अब इस अमल को तफसील से समझते हैं। सबसे पहली चीज है या वदूद या सलाम। ये दोनों अस्मा ए मुबारका अल्लाह ताला के सिफाती नाम है और अल्लाह ताला की दो अलग सिफात की नुमाइंदगी करते हैं। एक मोहब्बत की सिफत, दूसरी सलामती की सिफत। यानी मोहब्बत भी नसीब हो और वो मोहब्बत सलामत भी रहे। ये नुक्ता समझ लेने के बाद आगे बढ़ते हैं। इस अमल के लिए सबसे पहले वक्त का तयन जरूरी है। जो वक्त बताया जाए ऐन उसी वक्त पर यह अमल करना है, तभी इसका भरपूर नतीजा मिलेगा। इसके लिए दो औकात निहायत अहम हैं जो आगे चलकर बयान किए जाएंगे, साथ ही शराइत और तरीका भी बताया जाए। बस वीडियो को मुकम्मल बगैर किसी हिस्से को छोड़े देख लीजिए ताकि बार बार किसी और अमल की हाजत पेश ना आए। एक बार ये अमल कर लेना जिंदगी भर के लिए काफी हो जाता है। इसके बाद जब भी कोई परेशानी लाहक हो, कोई हाजत दरपेश हो, किसी अफसर से बात करनी हो, रिश्ते का कोई मामला हो या घर में कोई मसला खड़ा हो जाए, यही अमल दोहरा लीजिए। इंशाअल्लाह उसी दिन मसाइल हल होना शुरू हो जाते हैं। तो सबसे पहली चीज है ये वदूद। इस इस्म ए मुबारक के बारे में बहुत से लोग मुख्तलिफ अमाल बताते हैं और बहुतों ने इसके वजीफे भी किए होंगे, मगर जो अमल आज बयान किया जा रहा है यकीनन इससे पहले नहीं किया हो, क्योंकि जो शख्स एक बार ये अमल कर लेता है उसे दोबारा किसी और अमल की जरूरत ही पेश नहीं आती। यह ऐसा रूहानी अमल है कि जो लोग या वदूद के दीगर अमाल व वजीफ कर करके थक चुके हैं या मोहब्बत के दूसरे वजीफ आजमा कर मायूस हो चुके हैं, वो बस यही एक अमल कर ले। ये इस कदर पुरअसर है कि इधर अमल शुरू किया और उधर तासीर मिलना शुरू हो जाती है और अपनी मुश्किलात को हल होते हुए खुद अपनी आंखों से। ये समझ लीजिए कि या वदूद एक नादिर और नायाब इस्म ए मुबारक है और मोहब्बत पैदा करने के मामले में इंतहाई मुअस्सिर है। यानी जिसके लिए चाहे और जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहे, इस अमल के जरिए उसके दिल में मोहब्बत जागजी हो जाती है और आपकी हर बात मानने में वो रगबत महसूस करता है। इसकी तासीर जादू टोने से कहीं ज्यादा मुस्तहकम है, इसलिए जादू, तावीज और इस तरह की चीजों से हमेशा बचना चाहिए। ऐसी चीजें बजाहिर वक्ती फायदा देती हुई महसूस होती है, मगर आगे चलकर जिंदगी में बड़े नुकसानात का बाइस बन जाती है। इसकी एक मिसाल यूं समझिए कि जो शख्स सूद पर लेन देन करता है, उसे वक्ती तौर पर लगता है कि उसकी परेशानी दूर हो रही है, मगर हकीकत में इसके पीछे बहुत बड़ी मुश्किलात आ खड़ी होती हैं। कुछ चीजें वक्ती फायदा जरूर देती हैं, मगर आगे चलकर भारी नुकसान पहुंचाती हैं। इसीलिए हमेशा वही अमल इख्तियार कीजिए जो कुरान व हदीस से साबित हो। अल्लाह ताला के इस इस्म ए मुबारक या वदूद का मतलब जानना जरूरी है। इसका माना है मोहब्बत, यानी वो जात जो मोहब्बत करने वाली और मोहब्बत का सरचश्मा है। इसीलिए कहा जाता है कि मोहब्बत का मोजज़ा देखना हो तो ये अमल की। अब
इस अमल की तरतीब समझनी जरूरी है। दोनों अस्मा ए मुबारका इकट्ठे पढ़ने हैं, मगर इसके आगाज़ार और इख्तिताम पर भी चंद मखसूस तस्बीहात पढ़नी हो। जब यह मुकम्मल तरतीब अपनाई जाएगी तो इस अमल की तासीर और बरकत खुद ब खुद सामने आने लगेगी। और यकीन कीजिए कि ऐसा सादा और मुअस्सिर अमल शायद इससे पहले कभी न किया गया हो। अब इस अमल के वक्त को समझ लीजिए। इसका बेहतरीन वक्त रात को सोने से पहले का है, या फिर फज्र की नमाज के फौरन बाद उसी जगह बैठकर भी यह अमल किया जा सकता। अगर रात को यह अमल किया जाए तो अमल करने के फौरन बाद सो जाना चाहिए और किसी से कोई गुफ्तगू नहीं करनी। इसी तरह अगर सुबह के वक्त यह अमल किया जाए तो अमल के दौरान किसी से कलाम न किया जाए। यही एहतियात बरकरार रखनी। सबसे पहले वो आयत ए मुबारका पढ़ी जाएगी जो कुरान ए मजीद की सबसे अजीम और सबसे ज्यादा फजीलत वाली आयत शुमार होती है, और इसी से इस अमल का आगाज किया जाएगा। यही इस अमल की मुकम्मल तरतीब। वीडियो को गौर से देखेंगे तो सब कुछ वाज़ह हो जाएगा, और इंशाअल्लाह आज ही इस अमल में ऐसी कामयाबी नसीब होगी जिसके बाद नाकामी का सवाल ही पैदा नहीं होगा। यह किस कदर अजीम अमल है। सबसे पहली आयत ए मुबारका की तादाद सिर्फ 100 मरतबा है, यानी ये आयत 100 बार पढ़नी। देखिए, कुदरत का ये एक अजीब उसूल है कि जिस चीज की जरूरत ज्यादा हो उसे उतनी ही ज्यादा मिकदार में पैदा किया जाता है ताकि जरूरत पूरी होती रहे। मसलन नमक की जरूरत इस कदर आम है कि रोटी सालन नमक के बगैर बेमजा लगते हैं, और अमीर हो या गरीब, बादशाह हो या राया, हर कोई अपने खाने में नमक इस्तेमाल करता है। यही वजह है कि कुदरत ने नमक के पहाड़ों के पहाड़ पैदा फरमा दिए, और समुद्री नमक भी कई इलाकों में इस्तेमाल होता है। इसी तरह पानी की जरूरत देखिए, इंसान हो या हैवान, पानी के बगैर जिंदगी का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं। इसीलिए अल्लाह ताला ने दरियाओं के दरिया बहा दिए। बिल्कुल इसी तरह हर मुसलमान को, ख्वाह मर्द हो या औरत, अपनी जिंदगी में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की इस कदर जरूरत है कि गोया किसी और आयत की जरूरत ही नहीं रहती। कुरान पढ़ा जाए तो बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है, नमाज पढ़ी जाए तो बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है, खाना खाया जाए तो भी बिस्मिल्लाह पढ़ी जाती है। ये इतने सादा अल्फाज हैं कि इनमें अल्लाह ताला की 3 सिफात यकजा मौजूद है, और आलिम हो या जाहिल, देहाती हो या शहरी, अरबी हो या अजमी, बच्चा हो या बूढ़ा, हर एक की जबान पर यह आसानी से याद हो जाती है ताकि कोई मुसलमान भी बिस्मिल्लाह की बरकत से महरूम न रहे। तो यही पहली आयत ए मुबारका है जो मुकम्मल इस तरह पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके 2-3 फायदे हैं, और ये खुद भी इस अमल का हिस्सा है, बल्कि इस अमल में कामयाबी का एक अहम जरिया। ये न समझिए कि ये महज इब्तिदाई रस्म, यही खुद एक बाकायदा अमल है जो बयान किया जा रहा है। इसी तरह अमल का आगजाज करने के बाद अगला मरहला दुरूद पाक का है। इसकी तादाद 3 या 7 मरतबा रखी जाए। अगर दुरूद ए इब्राहिमी पढ़ा जाए जो नमाज में पढ़ा जाता है तो यह ज्यादा अफजल और बेहतर है, वरना जो भी दुरूद पाक याद हो वो भी पढ़ा जा सकता। यही इस अमल की तरतीब और तरीका एकार है। इस तरह जब अमल का आगाज किया जाएगा तो इंशाअल्लाह नतीजा देखकर हैरानी होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जितनी तादाद में पहले बताई गई है बिल्कुल उतनी ही तादाद में दोबारा पढ़नी है, और इस दौरान अल्लाह की रहमत का तसव्वुर रखना है कि अल्लाह की रहमतें मुझ पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही। याद रहे कि अल्लाह ताला ने अंबिया ए किराम पर जितनी किताबें और सहीफे नाजिल फरमाए उनकी तादाद 104 है। इनमें 60 सहीफे हजरत शीस अलैहिस्सलाम पर, 30 हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर, और 10 सहीफे हजरत मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलाम पर तौरात के नुज़ूल से पहले नाजिल हुए। बड़ी आसमानी किताबें 4 हैं। जबूर जो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम पर, तौरात जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर, इंजील जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर, और कुरान ए मजीद जो हमारे आका मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। इन तमाम किताबों और सहीफों का मजमूई मजमून कुरान ए मजीद में मौजूद है। पूरे कुरान का खुलासा सूरतुल फातिहा में समोया हुआ है। यही वजह है कि जो शख्स पूरे खुलूस से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है
उसे तमाम आसमानी किताबें और सहीफे पढ़ने के बराबर अज्र मिलता है। अब इसी तरतीब के साथ दोस्तों या वदूद पहले पढ़ना है, यानी या वदूद या सलाम। कुछ लोग इसे उल्टी तरतीब से यानी या सलाम या वदूद पढ़ते, लेकिन दुरुस्त तरतीब यही है, या वदूद या सलाम। इसी तरतीब के साथ ये इस्म ए मुबारक पढ़ना है और इसकी अजमत देखिएगा कि किस कदर आपकी तकदीर में कामयाबी रकम हो। जब ये अस्मा ए मुबारका पढ़े जाएं तो एक बात का ख्याल रखना जरूरी है, उस शख्स का मुकम्मल तसव्वुर कायम रखा जाए जिसके लिए यह अमल किया जा रहा हो। यानी अगर आपका कोई भाई आपसे नाराज है, कोई बहन नाराज है या कोई और रिश्तेदार नाराज है और जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं, उसका तसव्वुर जरूर कायम रखिए। उसका तसव्वुर रखते हुए ही यह अमल पढ़ा जाए, इंशाअल्लाह कामयाबी आपके पीछे पीछे होगी। जो लोग परेशान हाल हैं और कहते हैं कि हमारे अमाल में तासीर नहीं, वो इस अमल को सिर्फ एक बार इसी तरतीब के साथ करके देख लें। अब या वदूद का यह इस्म ए मुबारक इस कदर बेमिसाल है कि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा फरमाने के बाद उसकी आसानी के लिए बेशुमार चीजें पैदा फरमाई और सबसे अहम चीज अपना जिक्र अता फरमाया। जो कोई ये वजीफा पढ़ता है अल्लाह ताला उसे अपना कुर्ब अता फरमा देता है। अगर कोई बीवी चाहती है कि अपने शौहर को अपनी तरफ माइल करे, उसे महसूस हो रहा हो कि मोहब्बत कम होती जा रही है और रोज बरोज घर में मसाइल जन्म ले रहे हो, तो वो औरत ये अमल एक बार कर ले तो उसका शौहर, ससुराल वाले और पूरा खानदान उसका एहतराम करने लगेगा। इसी तरह अगर कोई शख्स महसूस करे कि उसके खानदान या मुआशरे में उसकी इज्जत व मकाम घटता जा रहा है, तो वो भी यह अमल करे। इस इस्म ए मुबारक को सबसे पहले या वदूद पढ़ा जाए, फिर या सलाम। जैसे पहली आयत ए मुबारका की एक तस्बीह पढ़ी गई, इसी तरह अब या वदूद की अलग से एक तस्बीह पढ़नी है। या वदूद या वदूद या वदूद, ऐ मोहब्बत वाले, ऐ मोहब्बत वाले, ऐ मोहब्बत वाले अल्लाह ताला। इस दौरान दिल में यही तसव्वुर रखना है, या अल्लाह मेरी बीवी के दिल में मेरी मोहब्बत पैदा फरमा दे, या मेरे घर वालों के दिल में मेरी मोहब्बत पैदा फरमा दे, मेरे भाई के दिल में, मेरे अफसर के दिल में मेरी मोहब्बत पैदा फरमा दे। यानी जिससे भी आप अपनी जायज बात मनवाना चाहें, एक शर्त जहन में रखिए, यह अमल कभी नाजायज या हराम तल्लुक के लिए न कीजिए, वरना जितने फवायद शुरू में बयान किए गए उतने ही इसके मुज़िर असरात भी हो सकते। जब अल्लाह के कलाम को नाजायज मकसद के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो उसका नुकसान भी भुगतना पड़ता है, इस अमल का सामना भी करना पड़ सकता है। इसीलिए अमल करने के बाद अपनी तौफीकर के मुताबिक खवा 5 रुपए हो, 10 रुपए हो या 100-500 रुपए कोई ना कोई चीज अल्लाह की राह में जरूर सदका कीजिए। इस सदके का सबसे बड़ा फायदा यह है कि अगर अमल के दौरान आपसे कोई कोताही या गलती सरजद हो जाए तो अल्लाह ताला उस सदके की बरकत से उस कमी को पूरा फरमा देता है और आपको उस मुश्किल से नजात अता फरमा देता है। आपसे जो कोताही हुई उसका अझाला हो जाता है। यही वजह है कि हमेशा वजीफे से पहले या बाद में सदका दिया जाता है और बड़े बड़े आमिलीन भी सदके की इसी अहमियत पर जोर देते हैं। ये अमल इसीलिए इतना मुअस्सिर है। पहली तस्बीह पढ़ने के बाद दूसरी तस्बीह अलग से पढ़नी है और ये इस्म ए मुबारक की तस्बीह। अब तीसरे नंबर पर जो चीज पढ़नी है उसे 3 तस्बीह वाला अमल भी कहा जाता है। या वदूद पढ़ने के बाद ये तस्बीह पढ़ी जाती है और आखिर में यह भी बताया जाएगा कि तसव्वुर में दम कैसे करना है। देखिए अल्लाह ताला वदूद है क्योंकि वो अपने बंदों के दिलों में पहले अपनी मोहब्बत पैदा फरमाता है, फिर उनसे मोहब्बत फरमाता है। आमतौर पर मोहब्बत इसी तरह परवान चढ़ती है कि पहले महबूब अपने चाहने वाले पर थोड़ा मेहरबान होता है, जिससे चाहने वाला महबूब से मोहब्बत करने लगता है और अगर महबूब भी जवाबी मोहब्बत दे तो ये रिश्ता मजीद गहरा हो जाता है। यही वजह है कि जब अल्लाह अपने किसी बंदे पर मेहरबान होता है तो वो बंदा अल्लाह की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। इसीलिए अल्लाह का महबूब बनने के लिए भी लोग इसके बाद अल्लाह
اسم اے مبارک کو پڑھتے ہیں۔ دلوں کو مسخر کرنے کے معاملے میں یہ اسم اے مبارک سب سے اعلیٰ درجہ رکھتا ہے۔ اسی طرح بیوی کو اپنی محبت میں مائل کرنا، شوہر کو اپنی محبت میں لانا، سسرال والوں کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنا، بہت سے مسائل کا یہی حل ہے۔ اسی طرح اگر کوئی افسر پریشان کرتا ہے، بہت تنگ کرتا ہے، آپ کی تنخواہ یا اجازت روک رہا ہے، بات بات پر جھڑک دیتا ہے، یا محلے میں کوئی شخص آپ کو پریشان کر رہا ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ آپ سے محبت کرنے لگے اور اس کے دل سے نفرت ختم ہو جائے، تو انشاءاللہ اس عمل سے تمام نفرتیں ختم ہو جائیں گی، رشتہ داروں میں محبت پیدا ہوگی اور وہ محبت سلامت بھی رہے گی۔ ماں باپ اور اولاد کے درمیان اولاد کی فرمانبرداری، بیوی میں شوہر کی اطاعت، اگر ان تمام رشتوں میں محبت نہ ہو تو خونی رشتے بھی محض تقاضا رہ جاتے ہیں، ایک دوسرے کا حق ادا نہیں کرتے۔ اسی لیے محبت اور الفت کا ہونا ضروری ہے، اور اسی عمل کے ذریعے یہ محبت اور الفت پیدا ہوگی۔ صرف 3 دن مسلسل یہ عمل کیجئے اور تصور میں دم کرتے رہیے۔ مسلم شریف کی روایت ہے عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما، حضرت عمرو بن العاص جو بڑے سرداران قریش میں سے تھے، بڑے سیاستدان تھے اور بڑے بہادر انسان بھی تھے، ان کے بیٹے ہیں عبداللہ۔ اور بڑی دلچسپی کی بات یہ ہے کہ باپ اور بیٹے کے مزاج میں بود المشرق ہے، وہ تھے جنگجو اور سیاستدان اور بڑے سرداروں میں سے یہ تھے انتہائی زاہد و عابد، انتہائی زاہد و عابد۔ انہی کے بارے میں آتا ہے پوری رات کھڑے رہتے تھے نوافل، اور ہر روز روزہ رکھتے تھے، جس پر حضور نے یوں کہنا چاہیے کہ ڈانٹ پلائی۔ آپ کو اطلاع ہوا، آپ نے بلایا، یا عبداللہ اولم اخبر انک تقوم اللیل وتصوم النہار تصوم الدہر، کیا مجھے یہ خبر نہیں دی گئی ہے؟ یعنی مجھے یہ خبر ملی ہے کہ تم پوری رات کھڑے رہتے ہو، نماز پڑھتے ہو، تم ہر روز روزہ رکھتے ہو، اب کیا کرتے؟ بلا یا رسول، جھوٹ بولنے کا تو یارہ ہی نہیں، وہ بھی نہیں سکتا، فرمایا لا تفعل، سخت سے وہ عبداللہ ابن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہما اس کے راوی ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتب اللہ مقادیر الخلائق قبل ان یخلق السماوات والارض ب50,000 سنہ۔ اللہ تعالیٰ نے مقداریں اور تقدیریں، ابھی 2 الفاظ میں بولوں گا تاکہ آپ کے دل میں بات رہے، معین کر دی تھی، لکھ دی آسمانوں اور زمین کی تخلیق سے 50,000 سال قبل۔ یہ ہے قدر، ہر چیز کی تقدیر بھی وہ معین کی۔ اب آئیے اس میں کتاب سے مراد کیا ہے؟ جو آیت میں نے دوسرے نمبر پر پڑھی آج، سورہ حدید کی آیت، ما اصاب بمصیبۃ فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان تموتوا۔ کتاب سے مراد کیا؟ نہیں پڑتی تم پر کوئی مصیبت، کوئی تکلیف، نہ زمین میں نہ تمہاری جانوں میں۔ زمین میں سیلاب کا آ جانا، زلزلے کا آ جانا، اور اس طرح کی عمومی ہلاکت کا آ جانا، عمومی تکلیف کا آ جانا۔ تمہاری جان میں اچانک جو ہے تشخیص ہو گیا کینسر ہے، اچھے بنے تھے، ٹھیک ٹھاک چل رہے تھے، تو معمولی سے تکلیف ہوئی، انویسٹیگیشن کی اعتبار ہوا تو کینسر ہے، اور وہ کافی بڑھ چکا۔ لیکن جو شے بھی آتی ہے، چاہے تمہاری جان پر آئے چاہے زمین پر آئے، وہ ایک کتاب میں لکھی ہوئی موجود ہے، اس سے پہلے کہ ہم اسے ظاہر۔ یہ تمہیں مشکل نظر آئے گا، ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ اللہ پر بہت آسان، بہت اللہ کا علم کامل۔ تو معلوم ایک بات جان لیجیے کہ حقیقت کتاب سے مراد اللہ کا علم قدیم ہے، اللہ کا علم حادث نہیں ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، کہ کوئی شے ہوئی تو اس کے علم میں آئی۔ یہ ہمارے ہاں گمراہ فرقوں کا عقیدہ ہے، اسے بدع کہتے ہیں، کہ اللہ کے علم میں بدع بھی ہے، یعنی کسی واقعے کے ظہور کے بعد اس پر کسی شے کا منکشف ہونا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ شان خدا بخش بہت بڑی، وہ تو عالم ما کان و ما یکون ہے، جو بھی کچھ تھا اور رہا ہے آج تک ہمیشہ سے ہے، اور جو بھی کچھ ہوگا وہ سب اس کے علم میں۔ آنے واحد میں آنے واحد، یہ آنے واحد کے لفظ کو اچھی طرح سمجھ۔ مجھے سب سے پہلے تجربہ ہوا تھا، یہ سن میرا خیال ہے کہ 67-68 کی بات ہے، میں نے پہلا ہوائی سفر کیا تھا لاہور سے کراچی۔ اس وقت فوکر چلتا تھا، فوکر فرینچ چھوٹا جہاز پہ چلی والا، اور کرایہ 90 روپے تھا نائٹ کی۔ آپ تصور کیجیے۔ تو میں چونکہ مجھے جغرافیہ سے دلچسپی ہے اور فوکر زیادہ اونچا نہیں ہوتا، تو میں دیکھتا جا رہا تھا کھڑکی سے، اس وقت ہم کہاں پہنچ گئے، اب کہاں پہنچ گئے، اب جو روشنیاں نظر آ رہی ہیں کس شہر کی، یہ اکاڑے کی آگے، یہ ساہیوال کی آگے، یہ آگے اور آگے۔ ایک دم میں نے دیکھا کہ 3 شہروں کی روشنیاں میں ایک وقت دیکھ رہا ہوں، لودھرا، باولپور، سبا سٹا۔ مجھے خیال آیا کہ جب میں ٹرین سے سفر کرتا ہوں کراچی جاتا ہوں تو لودھرا پہنچتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھاولپور آدھا گھنٹے بعد آئے،
وہ مستقبل کی شے ہے میرے. باولپور پہنچتا ہوں تو لودھرا میرے لیے ماضی کی بات بن جاتی ہے. آدھے گھنٹے پہلے لودھرا آیا تھا اور آدھے گھنٹے کے بعد جو ہے سمرسٹ آئے گا, وہ میرے لیے مستقبل بن گیا, لودھرا ماضی بن گیا. لیکن اس بلندی پر میں بیک وقت دیکھ رہا ہوں لودھرا کو بھی اور بہاولپور کو بھی اور سمرسٹ. یہ معاملہ جو ہے اس کو 1 ملین بلین سے ضرب دے لیجیے. اللہ تعالیٰ اس بلند مقام سے دیکھ رہا ہے جہاں اس کے مشاہدے میں, اس کے علم میں ماضی اور مستقبل کا بھی سوال آنے واحد. یہ در حقیقت کتاب جسے کہا گیا قرآن مجید میں بار بار بہت جگہ پر آئے, تو یہ کتاب جو ہے در حقیقت اللہ تعالیٰ کا علم قدیم, اس میں سب کچھ موجود ہے, ہمیشہ سے موجود ہے, لکھا ہوا موجود ہے اور کوئی غلط نہیں ہو سکتا. آگے چل کر گفتگو ہوگی اصل میں بات میں کہ تقدیر کے جو عام عقیدے میں ہم تقدیر کہتے ہیں اس کے 2 پہلو. ایک پہلو ہے ما اصاب علی الانسان, جو کچھ انسان پر آتا ہے مصیبت, جیسے ابھی آیت میں پڑھی ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی الارض. ہم ہر وقت صدمے ہے, کوئی تکلیف آ گئی, مصیبت آ گئی, بیماری آ گئی, کوئی حادثہ ہو گیا, کوئی بچہ فوت ہو گیا, کوئی عزیز جو ہے وہ فوت ہو گیا, یہ ہر وقت حوادث. تو جو بھی کچھ پیش آتا ہے وہ علم خداوندی میں ہمیشہ سے تھا. یہی وجہ ہے کہ ایک اور حدیث ہے ابن الدیلمی سے, لمبی حدیث ہے وہ, لیکن اس کے اندر جو آخری ٹکڑا ہے وَتَعْلَمَ, یعنی انسان کے نجات کے لیے لازم ہے کہ یہ بات بھی تم جان لو انما اصابک لم یکن لیخطئ وانما اخطأک لم یکن لیصیبک ولو مت علی غیر ھذا. اگر تم اس کے سوا کسی صورت پر ہوگے تو جہنم میں داخل ہو جاؤ گے, لدخلت النار. یہ جان لو کہ جو چیز تم پر آئی وہ آنی ہی آنی تھی. دیکھیے ہوتا کیا ہے, کاش کہ میں اگر یوں کر لیتا تو یہ نہ, یہی ایمان بالقدر کے مذہب. جو ہوا ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں تو پہلے سے طے تھا, ہونا ہی تھا. تمہاری کوئی تدبیر, کاش کہ میں اس وقت یہ کر دے. یہ لا, اسی لیے ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں ان کلمۃ لا تفتح عمل الشیطان. اس لا سے کاش, اس سے شیطانی عمل شروع ہو جاتا. کاش کہ یہ ہو جاتا, کاش میں یہ نہ کرتا, کاش کہ ہو جاتا. یہ نہیں. تعلم انما اصابک لم یکن لیخطئ, تو جان لے اس بات کو کہ جو چیز تم پر آئی ہے وہ ہرگز ٹلنے والی نہیں ہے. کوئی تدبیر تم کر لیتے, کوئی کسی وقت کوئی ہیلا کر لیتے, کوئی تم قدم اٹھا لیتے, کچھ بھی کر لیتے, وہ تو آنی ہی آتی. وما انما افتاک, جو چیز تم سے چھوٹ گئی, رہ گئی, نہیں ملی. ایک ویکینسی ایڈورٹائز ہوئی تھی, آپ نے بھی درخواست دی تھی, آپ کو نہیں ملی, اب آپ ہو کاش کہ میں نے فلاں سے سفارش کرا لی ہوتی, بس گئی. تو جو چیز چھوٹ گئی ہے چھوٹ جانی ہی تھی. اس میں قطعاً جو ہے کوئی شکل, کوئی تدبیر, کوئی سفارش, کسی طرح کا کوئی بھی ہیلا, کوئی جو ہے اس پہ طاقت نہیں رکھتا تھا. لم یکن لیصیبک ومت علی غیر, تو اس کے سوا کسی کیفیت پر تیری موت واقع ہوئی. اگر یہ یقین نہیں ہے, یہ ہے تقدیر کا وہ مفہوم کہ جس کا تعلق ہے علامہ اصاب الانسان, جو انسان کے اوپر بند ہو رہا ہے, اس کے ضمن میں تقدیر کا مفہوم کیا ہے. یہ جو ہوا ہے وہ تو ہونا ہے, اس میں تو کسی شک و شبہ کی گنجائش اللہ تعالیٰ کا فیصلہ. البتہ در حقیقت ایک دوسرا پہلو ہے ما یفعل الانسان, وہ جو انسان کرتا ہے. یہاں آ کر یہ تقدیر کا مسئلہ بہت ہے. آیا میرے اندر کوئی اختیار بھی ہے کہ نہیں؟ Do I have any free choice؟ یہ ہر چیز پہلے سے طے ہے. تقدیر کا ایک عام مفہوم یہ ہے, اور اس مفہوم میں بھی بعض روایات بھی ہے جو اس کی تائید کرتی ہے کہ ہر چیز پہلے سے طے. کیوں؟ تو یہ جو حدیث ہم نے ابھی پڑھی ہے یہ گویا کہ اس کی ایک مثال کہ وہ جو لکھ دیا گیا تھا, فرشتے نے لکھ دیا تھا, رحم مادر میں لکھ دیا تھا, شقی او سعید, یہ بدبخت ہے یا سعادت مند. تو ایک شخص پوری عمر نیکی کے کام کرتا رہا, آخری وقت میں آ کر کوئی ایسا حادثہ پیش آ گیا کہ وہ اہل جہنم کے سے کام شروع کر دیا اور جہنمی ہو گئی. یا ایک شخص ساری عمر جو ہے جہنمیوں کے سے کام کرتا ہے, آخری وقت میں آ کر کوئی ایسی توفیق ملی, کچھ ایسا معاملہ ہو گیا, توبہ کر لی اور اس نے جو ہے اہل جنت کے سے اعمال شروع کر. تو یہ جو ہے علامہ اصابک کا علیحدہ بات ہے, اور علامہ یفعل الانسان, انسان کیا کرتا ہے, اس میں اس کی قدرت کی. اور یہ ہمارے ہاں فلسفے کا بڑا مشکل ہے, اس کا نام ہے جبر و قدر. ہمارے اسلاف میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں متکلمین میں سے. دیکھیے ہمارے ہاں ایک وہ لوگ ہیں کہ جو اس پر قناعت کرتے ہیں کہ جو اللہ نے کہہ دیا اور رسول, اس سے آگے ہم نین میخ نہیں نکالیں, وہ محفوظ راستے. لیکن بہرحال انسان کو اللہ نے ایک عقل بھی دی ہے, اور یہ عقل سوالات اٹھاتی ہے, اور جو زیادہ ذہین انسان ہوتے ہیں ان کے اندر ان کی یہ مصیبت زیادہ ہوتی ہے, لہٰذا وہ کچھ سوچتے ہیں, کچھ نہ کچھ غور و فکر کرتے ہیں, بات سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس میں اب ہمارے یہاں 2 طبقے ہو گئے, جبریہ قدریہ. ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ انسان مجبور محض, کوئی اختیار.
اور ایک یہ ہے کہ انسان قادر مطلق ہے، جو چاہتا ہے اپنے فیصلے میں مختار مطلق تو فیصلہ کرے۔ انہیں قدریہ کے تو جبریہ اور قدریہ ان کی بحثیں ہمارے یہاں، یہ وہی تقدیر کا مسئلہ جو میں نے کہا تھا، بحثوں میں آ کر انہیں آج تک حل نہیں ہوا، حل ہو سکتا ہی نہیں۔ اب اس کے ضمن میں علامہ اقبال کا ایک شعر آپ کو سناتا ہوں، وہ بہت اچھا لگتا ہے، بہت خوبصورت لگتا ہے شعر ہونے کے اعتبار سے۔ تقدیر کے پابند جمادات و نباتات، مومن صرف اللہ کے احکام کا پابند، اس میں انسان سے پابندی کی نفی کرتی، وہ صرف پابند ہے اللہ کے احکام کا۔ نتیجے کے اعتبار سے تو جو یہ شعر کہہ رہا ہے جو بات وہ صحیح ہے، پابندی اصل جو ہے وہ اللہ کے احکام، لیکن یہ کہ تقدیر کی پابندی سے انسان بھی پوری طرح آزاد نہیں، یہ سمجھ دینا کہ یہ جمادات و نباتات ہی کا معاملہ، یہ غلط، یہ مبالغہ ہے۔ ظاہر بات ہے کہ شاعر جو ہے، شاعر مبالغے سے بچ نہیں سکتا، چاہے وہ علامہ اقبال ہو، کوئی بھی ہو۔ تو اسی لیے سورہ شعراء کے اندر جو عام شعراء کی جو صفات بیان ہوئی ہیں وہ آپ کے ذہن میں آ گئی ہو، مبالغہ کرتے ہیں، فی کل واد یہیمون انہم یقولون ما لا یفعلون، وہ کہتے بھی وہ کچھ ہے جو کرتے نہیں ہیں، اور یہ بات تو علامہ اقبال پر بھی چسپاں ہوتی ہے۔ بہرحال یہ شعر ذرا پھر نوٹ کیجئے، تقدیر کے پابند جمادات و نباتات، مومن صرف اللہ کے احکام کا بات صحیح۔ انسان بہت سے اعتبارات سے سب سے پہلے جو ہے انسان کے اندر ایک تقدیر نوعی ہے، نوع انسان، چھوٹی سی چڑیا اڑتی پھرتی ہے، انسان نہیں اڑ سکتا۔ آپ نے ٹھیک ہے مشین ایجاد کر دی، جہاز ایجاد کر دیا، آپ بڑھ رہے ہیں 500 آدمی اور سینکڑوں من سامان لے کر جو ہے وہ جا رہا ہے، 747 ہو یا 757 ہو، یہ کر لیا ٹھیک ہے، خود نہیں اڑ سکتے۔ اب کیا کریں گے آپ؟ یہ تقدیر نوعی ہے، اسپیشیز، ہر اسپیشیز کے لیے اللہ نے ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے، اس اندازے ہی میں رہے، اس سے باہر نکلے۔ پھر ایک تقدیر شخصی ہے۔ اب دیکھیے تقدیر شخصی کیا ہے؟ بعض اوصاف و صفات ہمیں وراثتاً ملتے ہیں، we have no choice۔ پہلے بھی یہ بات مانی جاتی تھی، آج جو ہے ذرا سائنٹیفک انداز میں ہم کہتے ہیں جینز میں چلا آ رہا ہے، اس جینز کو کوئی بدل سکتا، جو جینز بھی آپ کو ملے اپنے والدین کی طرف سے، وہ آپ کی شخصیت کا ظاہر بات ہے کہ فیصلہ کن طرز پر اس کو ڈھال کر جین ہے، پابندی ہے۔ نمبر 2 یہ کہ خاص طور پر جو گھر کا ابتدائی ماحول ہوتا، ماں کی گود اور ابتدائی گہوارہ گھر کا، اس کے جو اثرات مرتسم ہو جاتے ہیں شخصیت کے اوپر، وہ بھی بڑے مستقل پختہ ہو۔ ان دونوں چیزوں کو ضرب دے لی، ہیریڈیٹری فیکٹرز ملٹیپلائڈ بائی انوائرمنٹل فیکٹر، اس سے مل کر ایک شے تیار ہوتی ہے جس کو قرآن کہتا ہے شاکلہ۔ قل کل یعمل علی شاکلتہ فربکم اعلم بمن هو اہدی سبیلا، سورہ ملک۔ شاکلہ کسے کہتے ہیں؟ شکل دینے والی شے۔ آپ کو لوہا ڈھالنا ہے، کوئی خاص پرزہ بنانا ہے، اس کا پہلے سانچہ بناتے ہیں، لوہے کو پگھلا کے اس میں ڈالیں گے تو جیسا سانچہ ہوگا ویسا ہی لوہا جو ہے وہ شکل اختیار کرے، اسے شاکلہ کرے۔ یہ شاکلہ جو ہے ہر انسان کا، اس سے باہر انسان نہیں جا، اس کے اندر سٹرگل ہوگی، اس کے اندر اس کی جد و جہد ہوگی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کا کوئی فری چوائس ہے، لیکن وہ فری چوائس اتنی حدود کے اندر کام کرے گی، اس سے باہر۔ اس بات کو مختلف احادیث میں حضور نے بہت خوبصورتی سے بیان۔ ایک حدیث بڑی اہم ہے، بڑی حد، الناس کالمعادن، انسانوں کی مثال بھی معدنیات کس لیے ہے؟ اب سونے کی معدنیات میں سے سونے کی جو اور ہیں، اب پتہ نہیں اردو میں اس لیے معلوم نہیں اور کا ترجمہ کیا کرتے ہیں آپ، لیکن جانتے ہیں اور وہ کچی دھات جس سے کو صاف کر دیتے ہیں تو پھر وہ دھات جو ہے سارے شکل میں سامنے آ جاتی۔ سونے کی اور سے سونا بنے گا، چاندی کی اور سے چاندی بنے گی، سونا تو نہیں بن سکتا، جتنا چاہے صاف کر دیں وہ اور تو مسئلہ۔ الناس کالمعادن خیارکم فی الجاہلیت خیارکم فی الاسلام، جو تم میں جاہلیت کے دور میں، پری اسلامک دور میں جو بہترین تھے وہی اسلام میں آ کر بہترین ہوئے۔ وہ اور سونے کی تھی وہ صاف ہو گئی ہے، اور سونا جو ہے وہ نکھر کر خالص سونا بن کر آ گیا، اسلام نے صاف کر دیا۔ وہ چاندی کی اور تھی، اسلام نے اس کو صاف کر دیا، وہ نکھر کر چمکتا ہوا جو ہے وہ چاندی بن گئی۔ لیکن یہ کہ اضافہ البتہ پھر اس میں ایک اضافہ کیا حکومت نے، جبکہ ان کے اندر دین کا فہم داخل، تو یہ کہ جو بہترین پہلے تھے وہی بہترین اب ہو گئے۔ اسلام لانے سے پہلے بھی بہترین ابو بکر تھے، اسلام لانے کے بعد بھی بہترین ابو بکر، حضور پر وحی سے پہلے بھی بہترین خاتون خدیجۃ الکبریٰ تھی، ایمان لانے کے بعد بھی بہترین خاتون الکبریٰ۔ اور دوسری حدیث سنیے، عن ابی الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ قال بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اسی حال میں کہ ہم ایک روز ہم حضور کے پاس تھے، نتناکرون ما یکون، اور ہم تو سوچ رہے تھے کیا کیا کچھ پیش آنے والا ہے دنیا میں۔ اذ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم،
جبکہ حضور نے ہم سے ایک بات کہی، بڑی غور سے سنی، اذا سمعتم بجبل انزال عن مکانہ فصدقوا، اگر تم یہ سنو کہ کوئی پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا تو مان لینا، وَإِذَا سَمِعْتُمْ بِرَجُلٍ تَغَيَّرَ عَنْ خَلْقِهِ فَلَا تُصَدِّقُوهُ،